हमारे वास्ते भी इतना आदमियों वास्ते इंतजाम करना मुश्किल काम हो गया कि इसमें तो ना तकलीफ भी हो गया, रहन में तकलीफ हो गया, रोटी में तकलीफ हो गया, चाह के बड़े तकलीफ हो गया। उसका की तो माफ़ी दी हो जिन्होंने हमने अपने घर को हर किस्म को इंतजाम करके रखा। तम भी थारे बिचों भी खुशी नाल लकड़ी भी चीरें, तंदूर भी लावें, सब कुछ करें जिस तरह थारी अपनी मर्जी होवे उस तरह। हमारी भी बड़ी कोशिश यही होवे कि तम ही तू खुशी के नाल चले, तम आवे हमने भी खुशी होवे, हम हमारो दिल भी जो है वो खुश हो गया। हजरत जनाब बाबा जी साहब होंगे, हाजी बाबा साहब होंगे, बाबा जी होंगे, तम लोगों पर तवज्जो है, उनकी निगाह है तम पर, थारे पर, उन्होंने थारो ख्याल है कि थारी भी जी हकीकत है उसका भी कोई जवाब नहीं, वह हो ही नहीं सकती इंसान की। वही चीज़ तम एकाने तम लंगर को कम करें। बाबा जी रंगी डायरिया में पढ़े कि पहले साल या 1972 से शुरू हुई बेहतरी आनी, 72 से 28 से 25 हो गया, शायद 53 साल। तो पहले जिस पे काला कोट की नेत्री आई थी तो 32 आदमी आया, फिर काला कोट का ही मौलवी अजीज साहब होने था, उनको बाबा जी उन्होंने लिखे हुए। फिर भी दूसरे साल अपने नाम को 60 या 61 आदमी लेके आया, होन गया नेत्री जी है या भी हज़ारों की तादाद में आवे, हम आवे जो सियाल के बिच हमें सफर चोखर जो है वो हमें रखा हमारे को सियाल कुल मिला के ज़्यादा तो मैस होने गाँव की, लेकिन सफर चोखर जो है वो एक लंगर को हो गए, क्योंकि मेहमान आता रहे, सियाल भी बड़े अभी दूध को लस्सी को खर्चो हो गए, जिसके वास्ते हमने ज़रूरी माल ना रखना भी है, सामनो भी है, साफ दूध लोग नाले पसंद भी करें, मकई की रोटी चटनी लस्सी उसे ना दे ना उसे नहीं पसंद भी करें। तो हम भी यह कोशिश करेंगे एक बेड़े कम अज कम भी हम तम ना जरा एक जर्सी पुराने उन्होंने उनकी पसंद की रोटी दिया। यह जी जब उसके वास्ते आज 5-10 मैस भी किसी ने रखनी हो तो इंतज़ाम करना बड़ा मुश्किल हो गया कश्मीर में, क्योंकि 6 महीने माल में अंदर ही कार करना है, अंदर ही रखना है। तो वो सारों काश आता में आ गए कब गए मजमान आवे सियाल जो सियाल की बने वो बड़े लंगर का लग जाए और शरीक होने कि हमने बाहरों का चीज़ जी है वह खरीदनी नहीं पड़ती, हमें किसी चीज़ की परेशानी नहीं होती। या हमारी खिदमत है प्यार और मोहब्बत के नाल जो लंगर को काम है। हज़रत जनाब बाबा जी साहब को जिसमें पहली बार अपना पीर और मुर्शिद को आया कई शरीफ का हजरात जिन्हों का नाम मियाँ निज़ामुद्दीन यानी हो, जिन्हों को हम 26 जेठ में उर्स शरीफ करा, वो उर्स शरीफ जो है वो हम अपना पीरों को करा। तो उस उर्स शरीफ का करने को हुक्म भी उन्होंने हजरत जनाब बाबा जी साहब ने किया था
کہ تو 26 جیٹ میں میرو اور شریف کریا کر کہ پھر ان کی وفات بھی 26 جیٹ میں ہوئی تھی کہ حضرت جناب بابا جی صاحب جس پہ انہوں کو آیا تھا وہ بڑا لمبا واقعہ ہے کہ انہوں نے اپنی مشکلوں کی پریشانی کی ان چیزوں کا بارے میں دسو کہ حضرات نے انہوں نے بیعت بھی کیا حضرت جناب بابا جی صاحب انہوں نے خلافت بھی کی سب کچھ کیا اور یہ بھی کیا کہ تم میرا آخری خلیفہ ہو لگو تو پھر انہوں نے حضرت جناب بابا جی صاحب انہوں نے کیا کہ تو جا کے لنگر دے تو انہوں نے کیا کہ ہوں آپ ایک غریب شخص ہوں تو میں تم نے دسو ہے کہ میرا کتنی پریشانی تو مشکلات ہے کہ تم میرا کہ لنگر دے ہوں کس طرح لنگر دے سکوں انہوں نے کیا کہ نہ بوستان خان میرا ایک مرید ہے تو جا تو اس سے 4 کلو جو لئیے تو جو لنگر شروع کریے پھر یوں قیامت تک چلے گا اس وقت کے پیچھے آج تک لنگر شریف جو ہے ایک جو تندور جو ہے میری یاد بھی نہیں کہ میں سنیا بھی نہیں کدے بھی کہ یہ جو تندور کسی دن بھی نہ بڑے ہو گئے یا ایک کوئی مضمون نہ آئے ہو گئے حالات خراب بھی تھا میڈیکنسی بھی تھی سب کچھ تھا بارش بھی ہو جائے کشمیر میں سیال برف بھی پہ جائے لیکن مضمون پاویں 10 ہوئیں گا 100 ہوئیں گا مضمون نے آنا ہی آنا ہوگا دیہڑی کے بچ 100 بھی آ جائیں سیال کے بچ بڑے 1000 بھی آ جائیں لیکن رات بھی تم آتا رہیں بڑے دیکھیں کہ وہ یہ لنگر جڑو ہے جس طرح ہمارا پیروں نے فرمایا تھا اسی طریقہ کے نام جو چلے لگو وہ اللہ کا جو فضل ہے کہ ایک آن والوں کی تعداد میں بھی روز بروز بد ہو گئے اور تم جڑا اس زر شریف کے نام عقیدت رکھے تم نے بھی ایک گل کی خوشی ہو گئے کہ تم نہ کوئی یہ گل نہیں کہہ سکتے کہ حضرت جناب بابا جی صاحب بناؤں اس دربار میں کوئی چیز غیر شرعی ہوئی ہوگئے کوئی غلط کام کیے ہوگئے کوئی غلط چیز اپنا مریدہ نے کہی ہوگئے اپنا لوگوں نے کہی ہوگئے وہ تم نہ کوئی نہیں دے سکتا حضرت جناب بابا جی صاحب نے حاجی بابا صاحب نے بابا جی نے ہمیشہ شریعت کی پابندی کی گل کری ہے اللہ اور اللہ کا رسول کی اطاعت کی گل کری ہے نماز کی گل کری ہے روزہ کی گل کری ہے نشہ سے بچن کی گل کری ہے حسد سے بچن کی گل کری ہے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے منگے کہ خدا تھاری پریشانی بھی دور کرے بیماری بھی دور کرے کہ تم بھی آتا رہا کہ اللہ تعالیٰ نے تھاری مراد بھی پوری کی کہ یا جو تھارو آج ایک آنو ہے جو مارو دے تھارو ان سلسلو چوتھی پیڑھی میں چلے لو تھارا پردادا آیا انہیں کا حضرت جناب بابا جی صاحب رنگ بڑے تھارا دادا آیا انہیں کا حاجی بابا صاحب رنگ بڑے بابا جی کے بڑے کچھ تم آپ آیا انہیں کا کچھ ان کی اولاد آئی بھی ہے لگاتار چوتھی پیڑھی میں یہ چیز جیڑی ہے یا چلے کہ تم بھی یہی دعا کریا کرو ہوں بھی یہی دعا کروں کہ خدا اس سلسلہ میں قیامت تک قائم رکھے اس دربار شریف سے جتنی خدمت تھاری ہو سکے وہ اللہ تعالیٰ ہمت دے
مذہبی ذمہ داری ہے، سلسلہ کی ذمہ داری ہے، سماجی ذمہ داری ہے، سیاسی ذمہ داری ہے کہ اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ تھاری با خدمت جڑی ہے وہ ہوئے تھاری عزت ہوئے پہلے کام تھارے نال پیار ہوئے محبت ہوئے کم پائے تکلیف نہ ہوئے